शरह सदूर की किस्त नंबर 23 का आज आगाज किया जाएगा। आज का मौजू है कब्र का मुर्दों को खिताब करने का बयान। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं कि प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लज़्ज़तों को ख़त्म करने वाली मौत को कसरत से याद करो, क्योंकि कब्र रोज़ाना पुकार कर कहती है, मैं अजनबियत का घर हूँ, मैं तन्हाई का घर हूँ, मैं मिट्टी का घर हूँ और मैं कीड़े मकोड़ों का घर हूँ। जब मोमन को कब्र में दफनाया जाता है तो कब्र उससे कहती है, खुश आमदीद, तू मेरी पुश्त पर चलने वालों में से मुझे महबूब तरीन था और अब तू मेरे अंदर आ गया है, अब तू मेरा हुस्न सलूक देख। फिर कब्र उसके लिए हद निगाह तक कुशादा हो जाती है और उसके लिए जन्नत का दरवाजा खोल दिया जाता है। और जब कोई फाजिर या काफिर शख्स दफन किया जाता है तो कब्र कहती है, तुझे कोई मरहबा नहीं, तू मेरी पुश्त पर चलने वालों में मेरे नजदीक बदतरीन था और अब तू मेरे अंदर आ गया है, लिहाजा अब अपने साथ मेरा बर्ताव देख। फिर कब्र उस पर अपना घेरा तंग कर देती है और उसकी पसलियां एक दूसरे में पेवसत हो जाती हैं। रावी कहते हैं कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात अपनी मुबारक उंगलियां एक दूसरे में डालकर इशारा करके बताई। फिर फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ व जल उस पर 70,000 अज़्ज़ाहे मुकर्रर फरमा देता है। अगर उनमें से कोई एक भी जमीन पर फंकार दे तो रहती दुनिया तक कभी कुछ भी ना उगे और वो अज़्ज़े उस मर्दे को ताकि क़यामत डसते रहेंगे। रावी कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यानी कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हम सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक जनाजे में शरीक हुए तो आप कब्र के पास बैठ गए और इरशाद फरमाया, कब्र रोज़ाना बज़बान फसीह पुकारती है, ए इब्ने आदम, तूने मुझे कैसे भुला दिया? क्या तू नहीं जानता मैं अजनबियत वहशियत का घर हूँ, कीड़े मकोड़ों का घर हूँ, तंगी का घर हूँ, मगर जिसके लिए अल्लाह अज़्ज़ व जल मुझे वसी कर दे। फिर इरशाद फरमाया, कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा है। हज़रत अबू हुज्जाज समाली रहमतुल्लाह ताला अलैह से रवायत है कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मुर्दे को कब्र में रखा जाता है तो कब्र उससे कहती है, तेरी खराबी हो, क्या तू नहीं जानता था मैं फितने का घर हूँ, तारीकी का घर हूँ, तन्हाई का घर हूँ और कीड़े मकोड़ों का घर हूँ। तो ऐ इंसान, किस चीज ने तुझे मुझसे गाफिल रखा? क्या तू मेरे ऊपर अकड़ कर चलता था? अगर मुर्दा नेकी का हुक्म करने वाला हो तो कब्र में एक जवाब देने वाला कब्र से कहता है, अगर ये बंदा नेकी का हुक्म करने वाला और बुराई से मना करने वाला हो तो फिर तेरा क्या ख्याल है? कब्र कहती है, तब तो मैं इस शख्स के लिए सरसब्ज़ व शादाब हो जाऊंगी। चनाचा उसके जिस्म को नूरानी कर दिया जाता है और उसकी रूह बारगाह इलाही की तरफ बुलंद हो जाती है। हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मोमिन की मौत का वक़्त आता है तो एक बहुत खूबसूरत और खुशबूदार फरिश्ता उसके पास आता है और उसकी रूह कब्ज़ करने के लिए उसके पास बैठ जाता है। फिर दो फरिश्ते जन्नती खुशबू और कफन लाते हैं। वो अभी दूर ही होते हैं कि मलकुल मौत अलैहिस्सलाम पसीना बहने की सूरत में उसके जिस्म से रूह निकाल लेते हैं। फिर वो फरिश्ते जल्दी से आते हैं और उनसे रूह लेकर अब उसे जन्नती खुशबू और कफन में रखकर जन्नत की तरफ बुलंद हो जाते हैं। इसलिए आसमानी दरवाजे खुल जाते हैं और फरिश्ते खुशखबरी देते हुए पूछते हैं, ये किसकी रूह है जिसके लिए आसमान के दरवाजे खोले गए? फरिश्ता दुनिया में लिया जाने वाला उसका सबसे अच्छा नाम लेकर कहता है, ये फलां की रूह है। फिर जब उसे आसमानों की तरफ बुलंद किया जाता है तो हर आसमान के मुकर्रब फरिश्ते उसके पीछे हो लेते हैं, हत्ता कि उसे अर्श के पास रब्बुल आलमीन की बारगाह में पहुंचा दिया जाता है। अल्लाह अज़्ज़ व जल मुकर्रब फरिश्तों से इरशाद फरमाता है कि गवाह हो जाओ कि मैंने इस अमल वाले को बख्श दिया है। चुनाचा इसके आमाल नामे को मोहर लगाकर इल्लीजीन में रख दिया जाता है। फिर रब ताला इरशाद फरमाता है, मेरे बंदे की रूह को जमीन की तरफ लौटा दो, क्योंकि मैंने उनसे वादा किया है कि उन्हें जमीन में ही लौटाऊंगा। जब मोमिन को कब्र में रख दिया जाता है तो जमीन कहती है, तू मुझे अपनी पुश्त पर भी महबूब था और अब जबकि तू मेरी पेट में आ गया है तो मैं तुझे दिखाती हूँ कि तेरे साथ कैसा सलूक करूंगी। फिर वो उसके लिए हद निगाह तक वसी हो जाती है और उसके पाँव के पास एक जन्नती दरवाजा खोल दिया जाता है और कहा जाता है, उन नेमतों को देख जो अल्लाह अज़्ज़ व जल ने तेरे लिए तैयार कर रखी हैं।
پھر ایک دروازہ سر کی پاس سے جہنم کی طرف کھولا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے اس عذاب کو دیکھ جس سے رب تعالیٰ نے تجھے بچایا، اور اب تو ٹھنڈی آنکھیں لے سو جا۔ بس اس وقت اسے قیامت برپا ہونے سے بڑھ کر کچھ بھی محبوب نہیں ہوتا۔ حضرت عبداللہ بن عبید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا، مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مردے کو جب قبر میں رکھا جاتا ہے تو وہ بیٹھ جاتا ہے اور جنازہ کے ساتھ آنے والوں کے قدموں کی آواز سنتا ہے۔ سب سے پہلے اس کی قبر اس سے کلام کرتے ہوئے کہتی ہے، اے ابن آدم، تیرا برا ہو، کیا تجھے مجھ سے ڈرایا نہیں گیا؟ کیا تجھے میری تنگی، بدبو، وحشت، ہولناکی اور کیڑے مکوڑوں کا خوف نہ دلایا گیا تھا؟ یہ میں نے آج کے دن کے لیے تیاری کیے ہیں، تو بتا تو نے میرے لیے کیا تیاری کی ہے؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، انسان کو جب قبر میں رکھ دیا جاتا ہے تو اس کی قبر کہتی ہے، اے ابن آدم، تجھے معلوم نہ تھا کہ میں تنہائی، تاریکی اور خوف و گھبراہٹ کا گھر ہوں؟ تجھے کس چیز نے دھوکے میں ڈالے رکھا کہ تو میرے گردا اکڑ کر چلتا رہا؟ اگر مردہ مومن ہو تو اس کی قبر وسیع اور سبز و شاداب کر دی جاتی ہے اور اس کی روح جنت کی طرف لے جائی جاتی ہے۔ جبکہ حضرت سیدنا یزید بن چجرہ رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں، قبر کافر و فاجر سے کہتی ہے، کیا تجھے میرا اندھیرا، میری وحشت، میری تنہائی، میری تنگی اور میرا غم یاد نہیں تھا؟ حضرت عبید بن عمیر رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں، قبر یہ ضرور کہے گی کہ اے ابن آدم، تو نے میرے لیے کیا تیاری کی؟ کیا تو نہیں جانتا تھا کہ میں مسافری، تنہائی، کیڑے مکوڑوں اور جسموں کو کھا جانے کا گھر ہوں؟ حضرت عبید بن عمیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ہر مرنے والے کی قبر اب اس سے پکار کر کہتی ہے، میں اندھیری اور تنہائی کا گھر ہوں۔ اگر تو اپنی زندگی میں خدا عز و جل کا فرما بردار تھا تو آج میں تجھ پر رحمت کروں گی، اور اگر نافرمان تھا تو میں تیرے لیے عذاب ہوں۔ میں وہ گھر ہوں جس میں فرما بردار داخل ہو تو خوش و خرم نکلے گا، اور گناہگار داخل ہو تو تباہ و برباد ہو کر نکلے گا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے مرفوعاً روایت ہے کہ قبر کی ایک زبان ہے جس سے وہ کلام کرتے ہوئے کہتی ہے، اے ابن آدم، تو نے مجھے کیسے بھلا دیا؟ کیا تو نے نہ جانا کہ میں دوری، وحشت کا گھر ہوں، کیڑے مکوڑوں اور تنگی کا گھر ہوں، مگر جس کے لیے اللہ عز و جل مجھے کشادہ فرما دے۔ حضرت براء بن عازب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، ہم سرکار مکہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ ایک جنازے میں شریک ہوئے، قبرستان پہنچے تو معلوم ہوا کہ ابھی قبر نہیں کھودی گئی۔ چنانچہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارد گرد بیٹھ گئے۔ آپ نے ارشاد فرمایا، جب مردے کو قبر میں رکھ کر اینٹیں برابر کر دی جاتی ہیں تو زمین یعنی قبر اسے پکار کر کہتی ہے، کیا تجھے معلوم نہ تھا کہ میں اجنبیت، تنہائی اور کیڑے مکوڑوں کا گھر ہوں؟ تو نے میرے لیے کیا تیاری کی؟ حضرت بلال بن سعد رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، قبر روزانہ پکار کر کہتی ہے، میں تنہائی، وحشت اور کیڑے مکوڑوں کا گھر ہوں۔ میں جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہوں یا جنت کے باغوں میں سے ایک باغ۔ جب مومن کو قبر میں اتارا جاتا ہے تو قبر کہتی ہے، جب تو میری پشت پر چلتا تھا تو مجھے بہت عزیز تھا، اور اب جب کہ تو میری پیٹ میں آ گیا ہے تو میرا حسن سلوک دیکھ لے گا۔ چنانچہ قبر حد نگاہ تک وسیع ہو جاتی ہے، اور جب کافر کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو قبر کہتی ہے، جب تو میری پشت پر چلتا تھا تب بھی مجھے انتہائی ناپسند تھا، اور اب تو تجھے میرے حوالے کر دیا گیا ہے، اب دیکھ میں تیرا کیا حال کرتی ہوں۔ بس قبر اسے ایسا دباتی ہے کہ اس کی پسلیاں ٹوٹ پھوٹ جاتی ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ سردار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنی قبر کے لیے خوب تیاری کر لو، کیونکہ قبر روزانہ 7 مرتبہ یہ پکارتی ہے، اے کمزور آدمی، مجھے ملنے سے پہلے ہی اپنی زندگی میں خود پر رحم کر، کیا تو اس وقت پر رحم کرے گا جب مجھ میں بوسیدہ ہو جائے گا؟ حضرت عمر بن ذر رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، جب مومن قبر میں داخل ہوتا ہے تو قبر اسے پکارتی ہے، فرما بردار ہے یہ یا نافرمان؟ اگر فرما بردار ہو تو قبر کے کنارے سے ایک پکارنے والا قبر کو کہتا ہے، اس پر سبز و شاداب ہو جا اور رحمت بن جا، کیونکہ یہ اللہ عز و جل کا بہترین بندہ تھا، اور کتنا خوب ہے تیری طرف آیا ہے۔ قبر کہتی ہے، تب تو یہ عزت کے لائق ہے۔ حضرت محمد بن صبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ہمیں یہ بات پہنچی ہے کہ جب بندے کو قبر میں رکھ دیا جاتا ہے اور اسے عذاب یا کوئی سزا پہنچتی ہے تو اس کے پڑوسی مردے پکار کر کہتے ہیں، اے اپنے بھائیوں کے بعد دنیا سے آنے والے، کیا تو نے ہم سے نصیحت نہ پکڑی؟ کیا ہمارے پہلے آ جانے نے تجھے عبرت حاصل کرنے پر مجبور نہ کیا؟ کیا تو نے یہ بھی خیال نہ کیا کہ ہمارے اعمال کا سلسلہ تو ختم ہو چکا ہے؟ جبکہ تیرے پاس مہلت ہے، جو موقع تھا تو نے اس سے فائدہ کیوں نہ اٹھایا؟ اور قبر کے گوشے پکار کر
کہتے ہیں اے زمین پر اترا کر چلنے والے، کیا تو نے اپنے خاندان کے ان لوگوں سے عبرت نہ پکڑی جنہیں تجھ سے پہلے دنیا نے دھوکے میں ڈالا اور پھر ان کی موت انہیں قبروں تک لے آئی اور انہیں کاندھے پر اٹھائے دیکھ رہا ہے، جبکہ محبت کرنے والے انہیں اسی منزل کی طرف لے جا رہے تھے جس کے سوا کوئی چارہ